Subhanallah. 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 ਚਲਣੇ ਵਾਸੀ ਜਦ ਤੱਕ ਕੋਈ ਚਲਾਇਆ ਨਾ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਦ ਤੱਕ ਕੋਈ ਚਲਾਇਆ ਨਾ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮੁਤਾਜ ਹੈ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਸਬਾਬ ਨਾ ਹੋਣਗੇ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਦੀਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨਾ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਮਰਹੂਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਰਮ ਅਸ ਕੁਤਬ ਦੀ ਅਸ ਨਜ਼ਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਰਮ ਹੈ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੀ ਅਸ ਨਜ਼ਰ جب تک انہاں لوکاں کول نہ جاواں گے جنہاں نوں اللہ نے اس کتاب فرمایا نواں بشاک نو ہی ہوے تلوار نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ کاریگر دے کول نہ جائے گا کاریگر دے کول جائے گا وہ پٹی سنے گا او تمہاری انہاں دے وچ سنے گا او پھر مطلب اس نوں چنڈے گا نہیں پھر جا کر کو تلوار کرے گا اگر تلوار جڑی ہے نو مطلب ہے وہ اپنے آپ نہیں بن سکتی اتنا بڑا انسان جڑا ہے یہ پھر اپنے آپ انسان سبحان اللہ آدمیت جڑی ہے وہ نہیں آمدی جب تک کہ آدمی مطلب ہے کہ وہ کسی رکھی ہے سی کیوں نہ کہا کہ آدمی آدمی بناتے ہیں سبحان اللہ آدمی آدمی بناتے ہیں یہ آدمیت جڑی ہے وہ انسانہ دے کول بنتی ہے اس واسطے جب تک انسان ہے دے وچ وہ کامل بس بنا ہوں انہوں نے نہ ملے جائے تو انسانی اللہ تعالیٰ اس مقصد برقرار رکھے آمین جنہوں نے دوستوں نے برقرار کی ہے نظر کی ہے اللہ تعالیٰ